ماہ رمضان کے نویں دن کی دعا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللهم اجعل لي فيه نصيبا من رحمتك الواسعة واهدني فيه لبراهينك الساطعة وخذ بناصيتي إلى مرضاتك الجامعة بمحبتك يا أمل المشتاقين۔ اے معبود، آج کے دن مجھے اپنی وسیع رحمت میں سے بہت زیادہ حصہ دے، اس میں مجھ کو اپنے روشن دلائل کی ہدایت فرما، اور میری مہار پکڑ کے مجھے اپنی ہما جہتی رضاؤں کی طرف لے جا۔ اپنی محبت سے اے شوق رکھنے والوں کی آرزو۔